السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں تہلکہ نیوز 7 اور میں ہوں رشید عالم۔ مجاہد آزادی حضرت ٹیپو سلطان کے خلاف اشتعال انگیز بیان دینے کے معاملے میں مرکزی وزیر مملکت اننت کمار ہیگڑے اور بی جے پی کے رکن اسمبلی سی ٹی روی کے خلاف بنگلور کی مقامی عدالت میں آج شکایت درج کی گئی ہے۔ ذرائع سے ملی اطلاع کے مطابق معروف سوشل ایکٹیویٹیز اور پبلک سٹیزن فورم کے صدر عالم پاشا نے ایڈیشنل چیف میٹروپولیٹن کورٹ میں شکایت درج کی ہے۔ عدالت نے شکایت کو قبول کرتے ہوئے معاملے کی سماعت کے لیے 31 اکتوبر کی تاریخ طے کی ہے۔ شکایت کنندہ عالم پاشا کا کہنا ہے کہ اننت کمار ہیگڑے اور بی جے پی کے رکن اسمبلی سی ٹی روی نے مجاہد آزادی کے خلاف نازیب الفاظ استعمال کیے ہیں۔ مرکزی وزیر مملکت اننت کمار ہیگڑے نے کرناٹک کے چیف سیکرٹری کے ٹیوٹر کے ذریعے بھیجے گئے پیام میں وحشی قاتل، اجتماعی عصمت ریزی کرنے والے جیسے الفاظ ٹیپو سلطان کی لیے استعمال کیے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں تہلکہ نیوز 7 اور میں ہوں رشید عالم۔ ریاست تلنگانہ کے ضلع عادل آباد میں کپاس کی خریدی میں حکومت تلنگانہ کی جانب سے متعین کردہ خریدی قیمت میں گھٹائے جانے اور مختلف لزوم عائد کرنے کو لے کر کسانوں نے عادل آباد میں زبردست راستہ روکو احتجاج کیا اور ان کے مطالبات کو جلد قبول کرنے کی مانگ کی۔ یہ تھی رپورٹ عادل آباد سے، محمد مجاہد کے ساتھ تہلکہ نیوز 7۔